سبيل مريح. تنهد يا صاحي كي تستريح. یہ دنیا ایک امتحان ہے میرے فرزند، اللہ اپنے پیارے بندوں کو آزمائش سے گزارتا ہے، شکر دینا یا رب. جب وہ اپنے بندوں کو کسی اعلیٰ رتبے پر فائز کرنا چاہتا ہے تو انہیں آزماتا ہے. جانتے ہو کمان کو جتنا زیادہ کھینچا جاتا ہے تیر اتنا ہی دور جاتا ہے. اللہ تمہیں استقامت، متانت اور ہمت عطا فرمائے گا انشاءاللہ.